منبری نور پر رونق افروز علمائی کرام و شورای دعو پردہ نشین صلواتین امت و حاضرین محفل، السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ۔ آئیے حضرات ایک بار جھوم کے پڑھیے بابا زبلن درود پاک، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ میں کلام اعلیٰ حضرت کے کچھ مصرے پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، مطلب آپ لوگ کے سماعتوں کے حوالے ہیں، ملاحظہ کریں۔ حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، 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 حاجیوں آؤ شہن شاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبے کا کعبہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبہ کا کعبہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبہ کا کعبہ دیکھو، حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبہ کا کعبہ دیکھو، اور آب زمزم تو پیا خوب بجھائی پیاسے، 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 آؤ جودے شہر کوثر کبھی دریا دیکھو، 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 اور خوب آنکھوں سے لگایا ہے غلاف کعبہ، خوب آنکھوں سے لگایا ہے غلاف کعبہ، خوب آنکھوں سے لگایا ہے غلاف کعبہ، کہ قصر محبوب کے پردے کبھی جلوہ دیکھو، قصر محبوب کے پردے کبھی جلوہ دیکھو، قصر محبوب کے پردے کبھی جلوہ دیکھو، قصر محبوب کے پردے کبھی جلوہ دیکھو۔ اور حضرات مکتب میں سرکار اعلی حضرت کیا کہتے ہیں، ملاحظہ فرمائیں، کہ غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا، غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا، غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا، غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا، غور سے سن تو رضا کعبے سے آتی ہے صدا، کہ میری آنکھوں سے میرے پیار کا روزہ دیکھو، میری آنکھوں سے میرے پیار کا روزہ دیکھو، میری آنکھوں سے میرے پیار کا روزہ دیکھو، حاجیو آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے، کعبہ کا کعبہ دیکھو۔